حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جس میں تین خصلتیں موجود ہوں اللہ تعالی ان کے حساب آسان لے گا اور اپنی رحمت سے انہیں جنت میں داخل فرمائے گا۔ صحابہ کرام نے پوچھا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، فداک ابی و امی، ہمارے ماں باپ آپ پر قربان ہوں، وہ کیا اخلاق ہے؟ آپ نے فرمایا، جو تم کو محروم رکھے تم اس کے ساتھ نوازنے کا معاملہ کرو۔ آسان نہیں ہے، بہت مشکل ہے، اپنے نفس کو مارنا پڑتا ہے اس کام کے لیے۔ کہنا آسان ہے، کرنا مشکل ہے۔ فوراً ری ایکشن یہی ہوتا ہے کہ جو تمہیں محروم کرے تم اسے اس سے زیادہ محروم کرتے ہو، یہ انسان کی فطرت ہے۔ لیکن یہ بہت اعلیٰ اخلاق کی بات ہے کہ جو محروم کرے تم اس کو بھی دو۔ اس لیے فرمایا کہ جو تم کو محروم رکھے تم اس کے ساتھ نوازنے کا معاملہ کرو، جو تم سے تعلق توڑے تم اس سے جوڑو اور ربط رکھو۔ ہاں وہ اور بات ہے کہ تم تعلق جوڑنے کی کوشش کرو اور وہ توڑتا رہے اور پھر وہ قطع تعلق کر لے، معاملہ ایسا ہو جائے کہ نہ ملنا ہی کے علاوہ کوئی راستہ ہی نہ ہو، لیکن تم اپنی طرف سے تم نے نہیں قطع تعلق کیا۔ بعض دفعہ حالات ایسے ہو جاتے ہیں کہ آپ مل ہی نہیں پاتے، جان کا خطرہ ہو جاتا ہے اور بہت سارے خطرے ہو جاتے ہیں، لیکن اپنی طرف سے یہی رکھو کہ ہم نے قطع تعلق ہی نہیں کی ہے، آج بھی تم ملنا چاہو تو ہم ملنے کے لیے تیار ہیں۔ اسی طرح جو تم پر زیادتی کرے اسے معاف کر دو۔ یہ بہت بڑا کام ہوتا ہے، یہ تو بالکل آسان نہیں ہوتا، زندگی بھر آدمی نہیں بھولتا۔ ہمارے گھر کی آپ خواتین ہی دیکھ لیں، ساری زندگی وہ ان کا ایک ہی مسئلہ ہوتا ہے کہ میری ساس نے میرے ساتھ یہ کیا، میری نند نے میرے ساتھ یہ کیا۔ وہ کہتے ہیں کہ بھئی تمہارے شوہر صاحب کہتے ہیں کہ بھئی تمہارے بھائی نے میرے ساتھ یہ کیا اور فلانا، یہ اسی میں ساری زندگیاں ہم گزار دیتے ہیں۔ یہ چھوٹی سی زندگی ہے، اس کو ہم ان جھگڑوں میں گزار دیتے ہیں۔ اگر انسان یہ خیال کر لے کہ زندگی بہت تھوڑی سی ہے، آؤ چلو مل بانٹ کے گزار لیں، پیار محبت سے گزار لیں، آپس کے ان رنجشوں کو ذرا سائڈ پہ کر دیں، تھوڑے سے تو دن کی بات ہے یار۔ اللہ اکبر، پھر تم کہاں ہم کہاں۔ اب تو مسافتیں بھی اتنی بڑھ گئی ہیں، لوگ اتنے دور ہو گئے ہیں، کوئی ادھر جا رہا ہے کام کرنے، کوئی ادھر جا رہا ہے، برسوں ملاقات کوئی نہیں۔ اب دلوں میں رنجشیں رکھنے کا کیا فائدہ، معاف کر دو۔ تو یہ خصلتیں جس میں پائی جائیں گی، جو اللہ کے رسول نے فرمایا کہ جب تم یہ کرو گے تو خدا تم کو جنت میں داخل کر دے گا۔ سبحان اللہ، اس روایت کو ترغیب میں بھی روایت کیا گیا ہے، اسی طرح امام ہیثمی نے اس کو مجمع الزوائد میں بھی روایت کیا ہے۔ وما علینا الا البلاغ۔